عتق میں بھی یوم عاشور انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. 10 محرم الحرام کا جلوس کیبل پور سیدات سے صبح 10 بجے برآمد ہوا. جلوس مختلف راستوں سے ہوتا ہوا کوالج چوک پہنچا, جہاں پر زنجیر زنی اور ماتم داری کی گئی. جلوس شام 5 بجے فتح جنگ چوک پر پہنچ کر اختتام پذیر ہو جائے گا. اٹک میں مرکزی جلوس کی سیکیورٹی انتہائی سخت ہے. پولیس اور رینجرز کے جوان جلوس کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں. عوام کی جانب سے جلوس کے تمام راستوں کو سرگاہوں پر سبیلیں لگائی گئی ہیں اور نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے.